وفاقی حکومت کے زیر انتظام نائب خیبر پختونخوا نے اپنے قیام سے لے کر اب تک 65 ارب روپے مختلف اداروں اور افراد سے وصولی کی ہے۔ سال 2017 میں نائب خیبر پختونخوا نے 52 افراد کو کرپشن کے الزام میں گرفتار کیا اور ان میں سے 28 ریفرنسز دائر کیے گئے۔ نائب خیبر پختونخوا نے کرپٹ افراد سے اب تک 6 ارب 15 کروڑ روپے سے زیادہ رقم بھی وصول کی۔ نائب حکام کے مطابق صوبائی حکومت کے ساتھ کرپشن کے خاتمے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ اے پی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس میں کچھ پہلے سے بہتری آئی ہے اور یہ بہتری میں ان کا بھی کافی رول ہوگا، لیکن پچھلے سال ہم نے بھی اپنے طور پر جو پروینشن کمیٹی بنائی ہے اس میں انہیں لوگوں سے ہم نے بہتری کروانے کے لیے اپنی تجاویز دی ہیں۔ نائب ان تجاویز کو انہوں نے عمل درآمد کیا ہے۔ نیب اس حوالے سے بھی کریڈٹ لینا چاہتی ہے کہ جو ان پریونشن کمیٹی میں جو ہم نے تجاویز دی ہیں اس کی بنیاد پر انہوں نے واقعی اس کو امپلیمنٹ کیا۔ خیبر پختونخوا کے مختلف محکموں میں کرپشن کے خاتمے کے لیے کام کرنے والے صوبائی احتساب کمیشن نے اب تک کرپٹ افسران کے خلاف 28 ریفرنسز دائر کیے ہیں، جبکہ سال 2017 کے اختتام تک صرف 5 بڑے ریفرنسز جمع کروائے گئے۔ ہم نے 2017 میں تقریباً 5 ریفرنسز ایڈ کیے ہیں ڈسپائٹ ہمارے ہیومن ریسورس کی شارٹیج کی، اس کے باوجود یہ کارکردگی ہمارے ان چند لوگوں نے دن رات محنت کر کے اس پہ کام کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارا مین ایریا رہا ہے وہ رہا ہے گڈ گورننس کا۔ سال 2017 میں صوبہ احتساب کمیشن پر نائب خیبر پختونخوا کا پلڑا بھاری رہا۔ احتساب کمیشن ذاتی بلڈنگ اور ملازمین کی کمی کا شکار بھی رہا، جبکہ دسمبر میں مزید 7 افراد ادارے سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ کیمرہ مین اور حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔